अस्सलामुअलैकुम। बुर्ज हमल के हामिल मोहतरम अफराद, ये नवंबर का वस्ती हफ्ता 15 ता 21 नवंबर आपकी ज़िंदगी के उफ़क़ पर एक नए और रोशन दौर की शुरुआत का ऐलान कर रहा है। ये वो वक्त है जब कायनात की तवानाइयाँ आपको मायूसी और गैर यकीनी की कैफियत से निकालकर उम्मीद, इल्म और कामयाबी की एक वसी शाहराह पर गामज़न करने के लिए तैयार हैं। इस हफ्ते की सबसे अहम और फैसला कुन फल्कियाती तब्दीली 21 नवंबर को रौनुमा होगी, जब सूरज, जो कि हमारी रूह, तवानाई, खुद एतमादी और ज़िंदगी में वक़ार का मनबा है, आपके ज़ायचे के नवे ज़ाविये यानी बुर्ज कौस में दाखिल हो रहा है। इल्मे नुजूम में नवा घर सिर्फ एक मकाम नहीं, बल्कि ये एक पूरा जहान है, जो आला तालीम, दूर दराज के सफ़र, फ़लसफ़ा, रूहानियत, कानून, वसीउन नज़री और आपकी ज़िंदगी के बड़े मकासद की नुमाइंदगी करता है। ये वो मरहला है जो हर साल तकरीबन इन्हीं दिनों में आता है और आपकी ज़िंदगी में एक नया वल्वला, एक नई सिमत और आपकी सोच के दायरों को वुसअत देने का सबब बनता है। ये हफ्ता आपके लिए तालीम, सफ़र, खुद एतमादी और कामयाबियों के वो नए दरवाजे खोलने वाला है, जिन पर आप एक तवील अरसे से दस्तक दे रहे थे। मौजूदा हालात पर नज़र डाली जाए तो ये समझना मुश्किल नहीं कि आप पिछले कुछ अरसे से एक अजीब सी कशमकश का शिकार रहे हैं। आसमान पर बैक वक्त कई अहम सैयारों बशमूल अतारुद, जो ज़हानत और इबलाग, मश्तरी, जो किस्मत और वुसअत, ज़ुहल, जो नज़्म ज़ब्त और रुकावटें, और आपके अपने हाकिम सैयारे मर्रीख की रजत यानी सुस्त रफ्तार या उल्टी हरकत ने आपके मामलात में एक गैर मामूली जहनी दबाव, गैर यकीनी सूरत हाल और ताख़ीर को जन्म दिया था। आपको महसूस हो रहा होगा कि आप पूरी क़ुव्वत से आगे बढ़ने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन कोई नादीदा रुकावट आपके कदमों को जकड़े हुए है। मंसूबे शुरू होने से पहले ही उलझ जाते, बातचीत गलत फहमियों की नज़र हो जाती और तवानाई की सतह मुसलसल कम रहती। लेकिन अब मायूस होने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि सूरज का आपके नए घर में दाखिल होना इन तमाम मनफी असरात के खिलाफ एक ताज़ा और ठंडी हवा का झोंका साबित होगा। ये सूरज की रोशनी इस कोहर को छांट देगी, जिसने आपकी सोच और आपके रास्तों को धुंधला रखा था। ये एक ऐसी ताकतवर तवानाई है जो आपको इन तमाम उलझनों से निकालकर एक वाज़ेह और रोशन रास्ते पर डाल देगी, जहां आप न सिर्फ अपनी मंजिल को साफ देख सकेंगे, बल्कि इसकी जानिब बढ़ने के लिए ज़रूरी हिम्मत और वसाइल भी हासिल करेंगे। सूरज के नवे ज़ाविये पर आने के असरात आपकी ज़ात की गहराइयों में उतरेंगे और आपकी शख्सियत को एक नई जिला बख्शेंगे। ये आपके लिए महज मालूमात का हुसूल नहीं, बल्कि इल्म, तजुर्बे और शऊर की रोशनी को बढ़ाने का सबब बनेगा। आपकी सोच में एक गैर मामूली गहराई और वुसअत पैदा होगी। आप चीज़ों को सिर्फ सतही तौर पर नहीं देखेंगे, बल्कि हर मामले के पसे पर्दा अवामिल और तवीलुल मुद्दत नताइज पर गौर करेंगे। ये ज़हनी पुख्तगी आपको गलत फ़ैसलों से महफूज रखेगी और आपकी ज़िंदगी में एक इस्तेकाम लाएगी। ये वो वक्त है जब आपकी सीखने की सलाहियत यानी लर्निंग स्किल्स और सिखाने की सलाहियत यानी टीचिंग स्किल्स दोनों अपने उरूज पर होंगी। अगर आप तालिब इल्म हैं तो पेचीदा मज़ामीन भी आपको आसानी से समझ आएंगे, और अगर आप किसी ऐसे शोबे से वाबस्ता हैं जहां दूसरों की रहनुमाई करनी पड़ती है, तो आपके अल्फाज में असर और आपकी दलील में वज़न पैदा होगा। आपकी खुद एतमादी में एक गैर मामूली इजाफा होगा, लेकिन ये खोखली खुद एतमादी नहीं होगी, बल्कि ये इल्म और तजुर्बे से पैदा होने वाला वो पुख्ता यकीन होगा जो आपको ज़िंदगी के बड़े और अहम फैसले करने में ज़हनी वजाहत और जुर्रत अता करेगा। ये दौर आपके लिए तालीम, सफ़र और नए मौक़े के हवाले से इंतहाई साज़गार साबित होगा। अगर आप आला तालीम हासिल करने का इरादा रखते हैं, किसी तहकीकी मंसूबे पर काम कर रहे हैं या किसी ख़ास शोबे में महारत हासिल करने के लिए कोई कोर्स करना चाहते हैं, तो इसमें दाखिले के लिए ये निहायत मौजू वक्त है। आपकी दरख्वास्तें कबूल होंगी और आपको अपनी पसंद के इदारे में जगह मिल सकती है। अगर आप किसी सनद, सर्टिफिकेशन, डिग्री या किसी भी किस्म की कानूनी दस्तावेज़ात के हुसूल में मसरूफ़ हैं, तो यकीन जानें कि इसमें कामयाबी के इम्कानात बहुत रोशन हैं। सैयारवी असरात के तहत सफ़र के मौक़े में नुमाया इजाफा होगा। ये सफ़र किसी भी नौयत का हो सकता है, चाहे वो कोई अहम कारोबारी दौरा हो, बैरून मुल्क हिजरत का मामला हो, या महज इल्म और रूहानी सुकून की तलाश में किया जाने वाला कोई सफ़र हो। बैरून मुल्क से वाबस्ता तमाम मामलात, जैसे वीज़ा का हुसूल, इमिग्रेशन के मसाइल या बैनुल-अक़वामी सतह पर कारोबारी राब्ते कायम करना, इन सब में वाज़े बेहतरी और पेशरफ्त मुतवक्के है। अगर आपका कोई काम अरसे से इन मामलात की वजह से रुका हुआ था, तो अब इसके हल होने का वक्त आ गया है।
یہ مثبت توانائیاں صرف علمی اور روحانی سطح تک محدود نہیں رہیں گی، بلکہ ان کے ٹھوس مالی اور پیشہ ورانہ فوائد بھی آپ کو حاصل ہوں گے۔ سورج کے نوے گھر میں ہونے کے اثر سے آپ کے آمدن کے نئے ذرائع سامنے آ سکتے ہیں۔ یہ ذرائع روایتی طریقوں سے ہٹ کر بھی ہو سکتے ہیں، جیسے کسی تعلیمی ادارے میں پڑھانا، اپنی مہارت پر مبنی مشاورتی خدمات فراہم کرنا، یا بین الاقوامی منڈی سے جڑ کر کوئی نیا کام شروع کرنا۔ کاروباری سطح پر آپ کا نقطہ نظر وسیع ہوگا اور آپ اپنے کاروبار کو مقامی سطح سے نکال کر عالمی سطح پر پھیلانے کے بارے میں سوچیں گے اور اس کے لیے ٹھوس منصوبہ بندی بھی کریں گے۔ وہ تمام افراد جو میڈیا، تعلیم، تحقیق، اشاعت، قانون یا کسی بھی تخلیقی شعبے سے وابستہ ہیں، ان کے لیے یہ ہفتہ نمایاں کامیابیوں کا ہفتہ ثابت ہوگا۔ آپ کے خیالات کو پذیرائی ملے گی، آپ کی تحریروں یا تحقیقی تھام کو سراہا جائے گا اور آپ اپنے شعبے میں ایک معتبر مقام حاصل کریں گے۔ یہ تمام بیرونی کامیابیاں دراصل آپ کی ذاتی ترقی اور اندرونی مضبوطی کا عکس ہوں گی۔ سورج کی یہ پوزیشن آپ کو اندر سے مضبوط کرے گی اور آپ کی شخصیت کو ایک نئی گہرائی عطا کرے گی۔ آپ کے اندر سیکھنے اور سکھانے کا ایک خوبصورت توازن پیدا ہوگا۔ آپ نہ صرف نئے علم کے لیے اپنے ذہن کے دروازے کھلے رکھیں گے، بلکہ اپنے حاصل کردہ علم کو دوسروں تک پہنچانے میں بھی خوشی محسوس کریں گے۔ آپ کی بات چیت میں ایک خاص اثر پیدا ہوگا اور لوگ آپ کے نظریات، آپ کی بصیرت اور آپ کی سوچ سے متاثر ہوں گے۔ آپ کا حلقہ احباب وسیع ہوگا اور آپ ایسے لوگوں سے ملیں گے جو آپ کی ذہنی اور روحانی ترقی میں معاون ثابت ہوں گے۔ آپ کے اعتماد کی سطح میں غیر معمولی اضافہ ہوگا، لیکن اس کے ساتھ ایک توازن قائم رکھنا بھی ضروری ہے۔ اس اعتماد کو تکبر میں تبدیل نہ ہونے دیں، بلکہ اسے اپنی اور دوسروں کی زندگی میں مثبت تبدیلی لانے کے لیے استعمال کریں۔ تاہم اس روشن منظر نامے میں ایک احتیاط کا پہلو بھی مد نظر رکھنا ضروری ہے۔ سورج جب ہمیں غیر معمولی خود اعتمادی عطا کرتا ہے تو کبھی کبھی انسان بنا تصدیق اور تحقیق کے جلد بازی میں فیصلے کر لیتا ہے۔ چونکہ اس وقت عطارد ابھی تک رجت میں ہے، اس لیے یہ خطرہ موجود ہے کہ آپ کسی اہم معاملے کی تفصیلات کو نظر انداز کر دیں۔ لہٰذا کسی بھی بڑے مالی، قانونی یا ذاتی فیصلے سے پہلے تمام دستاویزات، شرائط و ضوابط اور ممکنہ نتائج کا باریک بینی سے جائزہ لیں۔ سورج آپ کو آگے بڑھنے کی ترغیب دے گا، لیکن رجت میں عطارد آپ کو ذرا ٹھہرو اور تفصیلات دیکھ لو کا مشورہ دے رہا ہے۔ ان دونوں توانائیوں میں توازن قائم کرنا ہی دانائی ہے۔ غیر ضروری خطرات مول لینے یا سنی سنائی باتوں اور افواہوں پر یقین کرنے سے مکمل گریز کریں۔ یہ ہفتہ آپ کے لیے روحانی اور اخلاقی ترقی کا بھی ایک نادر موقع ہے۔ نواں گھر روحانیت، مذہب اور زندگی کے اعلیٰ مقاصد کا گھر ہے۔ آپ محسوس کریں گے کہ آپ کا رجحان گہری سوچ، مراقبہ یا عبادات کی طرف بڑھ رہا ہے۔ یہ وقت دنیاوی معاملات سے کچھ دیر کے لیے الگ ہو کر اپنی روح کی آواز سننے اور کائنات کے ساتھ اپنے تعلق کو مضبوط کرنے کا ہے۔ اس روحانی مشق سے آپ کو جو ذہنی سکون اور اندرونی وضاحت حاصل ہوگی، وہ آپ کو زندگی کے ہر میدان میں درست فیصلے کرنے میں مدد دے گی۔ جب آپ گہری اور وسیع سوچ کے ساتھ فیصلے کریں گے تو غلطیوں کے امکانات نہ ہونے کے برابر رہ جائیں گے۔ آنے والا ہفتہ آپ کے لیے مزید خوشخبریاں لے کر آ رہا ہے، کیونکہ 28 نومبر کو زحل سیدھا ہو جائے گا، جس سے آپ کے وہ تمام طویل المدت منصوبے جو تاخیر کا شکار تھے تیزی سے آگے بڑھنے لگیں گے۔ عطارد بھی اپنی چال سیدھی کر کے مواصلات، تجارت اور ذہنی وضاحت کے تمام راستے کھول دے گا، اور محبت اور ہمانگی کا سیارہ زہرا بھی ایک نئے زاویے میں داخل ہو کر آپ کے سماجی اور ذاتی تعلقات میں مزید شیرینی اور خوشگواری لائے گا۔ حاصل کلام، یہ ہفتہ برج حمل کے لیے وسیع پذیر ترقی یعنی ایکسپینسو گروتھ اور ذہنی وضاحت یعنی مینٹل کلیئرٹی کا وقت ہے۔ یہ علم اور عمل کے درمیان پل بنانے کا وقت ہے۔ آپ جو کچھ بھی سیکھیں اسے صرف نظری حد تک محدود نہ رکھیں، بلکہ اسے اپنی عملی زندگی میں لاگو کریں۔ اپنی خود اعتمادی کے ساتھ آگے بڑھیں، مگر سمجھداری اور احتیاط کا دامن ہاتھ سے نہ چھوڑیں۔ ہر تجربے کو، چاہے وہ اچھا ہو یا برا، اپنے مستقبل کے لیے ایک بنیاد بنائیں۔ یاد رکھیں، اس ہفتے حاصل کیا گیا علم اور تجربہ ہی اگلے مہینے آپ کے پیشہ ورانہ کیریئر میں کامیابی اور عروج کا ذریعہ بنے گا۔ یہ سورج کی پوزیشن آپ کی شخصیت، آپ کی تعلیم اور آپ کی مجموعی ترقی کو نئی بلندیوں تک لے جانے کی پوری صلاحیت رکھتی ہے۔ سفر، سیکھنے اور نئے مواقع کے دروازے آپ کے لیے کھل رہے ہیں، بس آپ کو پورے اعتماد اور سمجھداری کے ساتھ ان میں داخل ہونا ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے یہ ہفتہ کامیابیوں، علم، عزت اور روحانی سکون سے بھر دے۔ اگلے ہفتے نئے سیاروی اثرات اور ان کے آپ کی زندگی پر مرتب ہونے والے نتائج کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اللہ نگہبان۔